اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. شبیر جب عبا میں قاصر کے ٹکڑے لائے، شبیر جب عبا میں قاصر کے ٹکڑے لائے، فروا کو دل کے ٹکڑے، فروا کو دل کے ٹکڑے، شبر کے یاد آئے، شبیر جب عبا میں قاصر کے ٹکڑے لائے، مقتل میں پارا پارا تھا میں لکا غسن کا، اپنی عبا میں جس دم رن سے اسے سمیٹا، آنکھوں سے خون کے آنسو، آنکھوں سکھوں کے آنسو شبیر نے بہائے، شبیر جب عبا میں قاصر کے ٹکڑے لائے، مہندی بھی رو رہی تھی، سہرا بھی رو رہا تھا، مقنار داؤں حاجب پردہ بھی رو رہا تھا، خود موت پوچھتی تھی، خود موت پوچھتی تھی، کس نے ستم ڈھائے، شبیر جب عبا میں قاصر کے ٹکڑے لائے، ہے سخت امتحان یہ ایک باپ کا خدایا، کرتے تھے ہر قدم پر روکے حسین نہ، کبریٰ کو غالِ قاصر، کبریٰ کو غالِ قاصر، کیسے پدر سنائے، شبیر جب عبا میں قاصر کے ٹکڑے لائے، لاش پہ سر پر گر کے مانے فقط یہ پوچھا، اے شاہ دو جہاں یہ بتلائیے خدا را، قاصر کے ٹکڑے کیسے، قاصر کے ٹکڑے کیسے گٹھڑی میں ہے سمائے، شبیر جب عبا میں قاصر کے ٹکڑے لائے، خیموں بے بی بیوں کے کوہرام ایک بپا تھا، سر پیٹ تھی بلکتی کلثوم کا تھا نو، تصویر مجتبیٰ کے، تصویر مجتبیٰ کے، کس نے نشاں مٹائے، شبیر جب عبا میں قاصر کے ٹکڑے لائے، جس نے جگر حسن کا ایک تاشت میں سمیٹا،
उसकी आबा में आया इब्ने असर कला शाह तकदीर ने विषय को तकदीर ने विषय को कैसे ये दिल दिखाए शबी जब आबा में कासम के टुकड़े लाए ऐसे बिखर गया था कासम जवा कलाशा था मैं दिला जिगर को ज़ैनब ने ये कहा था कैसे बला हसन की कैसे बला हसन की बेवा ये गम उठाए शबी जब आबा में कासम के टुकड़े लाए शबी जब आबा में कासम के टुकड़े लाए परवा को दिल के टुकड़े परवा को दिल के टुकड़े शबर के याद आए शबीर जब आबा में कासम के टुकड़े लाए السلام علیک یا ابا عبداللہ سلام ہو اس پر جس کی قبر کی سلام ہو السلام علیک یا ابا عبداللہ السلام علیک یا ابن رسول اللہ سلام ہو رسول اللہ کی ایک لوتی بیٹی فاطمہ پر سلام ہو اس پر جس کی قبر کی مٹی خاک شفا ہے سلام ہو اس پر جس کی فضاؤں میں دعائیں قبول ہوتی ہے سلام ہو فاطمہ کے بیٹوں پر سلام ہو جنت الماویٰ کے مالک پر سلام ہو ان ہونٹوں پر جو پیاس سے سوکھے ہوئے تھے السلام و امیر المؤمنین پر جو رسول اللہ کے قوت بازو ہے اس پر سلام جس کی خاک میں اللہ نے خاک شفا کرا دی ہے سلام ہو آپ پر ابا عبداللہ سلام ہو اس پر جس کے خیمے لوٹ لیے گئے اس مسافر پر سلام جو بے کس ہے اور شہیدوں میں سب سے بڑا شہید ہے سلام ہو ان بے کف اللہ شو پر جن سے خون ابلتا رہا اعضا پر ان کے سلام اس پر سلام اس پر سلام جن کے ہونٹوں پر ظلم کی چھڑی چل رہی تھی بے شبہ لالا ملعون پر سلام آپ کے بھائی حسن پر جسے ایسا زہر دیا گیا بے شبہ لالا جودہ بنت اشعث پر سلام ہو آپ کے بھائی پر سلام یا ابا عبداللہ جسے زہر دیا گیا سلام ہو آپ کے بیٹے علی اکبر پر سلام ہو آپ کے چھوٹے ششمائے علی اصغر پر سلام ہو آپ پر سکینہ بنت الحسین سلام ہو آپ پر سلام السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا غریب الغربا یا معین الضعفاء والفقراء سلطان الحسن السلام علیکم صاحب الزمان المان المان من فتنة الزمان اللهم ارزقنا زیارت قبر الحسین فی الدنیا و شفاعتہ فی الآخرہ
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।